والد نے یہ فیصلہ کیا کہ نہیں بھائی ہمیں اب پاکستان چلا جانا چاہیے. حالانکہ 47 میں بنا تھا پاکستان, 1960 میں ہم آئے, 13 سال وہاں ہم رہے. اگر پاکستان نہ بنتا, پارٹیشن نہ ہوتی, تو یہ ہمارے حالت نہ ہوتی. ہم بہت ہی غربت اور پسماندگی میں رہتے. اس قسم کا گھر ہمیں نہ ملتا, اس قسم کی سہولتیں ہمیں نہ ملتی. لائف ان دیٹ ولیج واز ویری گڈ اینڈ یو اسٹارٹ ٹو مس آل دیٹ. یو اسٹارٹ ٹو تھنک اباؤٹ وٹ واز اٹ لائک اوور دیئر. We start to dream about it. I still dream about it. When I'm talking to you, the picture of my village is moving in my head. ہجرت کے بعد کی جو یہاں کشمکش رہی ہے زندگی کی, معاشی, رہائشی اور ملازمتوں کی, اس کی اس کی, رہنے کی سہنے کی جو کشمکش رہی ہے, وہ تو ہماری نسل سے پوچھیے کہ ہم نے کتنی جد و جہد کی ہے. پانی نہیں تھا ہماری بستیوں میں, لوگ پاگلوں کی طرح بالٹیاں لیے ہوئے ادھر ادھر سے پانی لاتے تھے, لیکن کوئی شخص یہ نہیں کہتا تھا کہ پاکستان کیوں بنایا, پاکستان کو نہیں بننا چاہیے تھا.